کتنے لوگ ہوتے ہیں جو موت کے وقت کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ نہیں پاتے چنانچہ ایک ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر نور محمد صاحب ملتان کے ہیں انہوں نے زندگی کے پینتیس سال ایمرجنسی وارڈ کے اندر ڈیوٹی کی انہوں نے موت کے اوپر ایک کتاب لکھی ہے اس میں وہ لکھتے ہیں کہ ایمرجنسی وارڈ میں تو لوگ آتے ہیں جو آخری آخری لمحوں پر ہوتے ہیں اور بہت سارے فوت بھی ہو جاتے ہیں تو جب بھی کوئی ایسا بندہ میرے سامنے آتا میں اسے کلمہ پڑھنے کی تلقین کرتا وہ کہتے ہیں کہ میرا تجربہ یہ ہے کہ سو میں سے پچانوے بندوں کو کلمہ پڑھنا نصیب نہیں ہوتا تو ان سے پوچھا گیا کہ کیسے وہ کہنے لگے کہ پہلے تو مجھے سمجھ نہیں لگتی تھی کہ یہ کیوں نہیں اونچا کلمہ پڑھتے جبکہ میں ان کو پڑھا بھی رہا ہوں پھر ایک بندے کو میں نے کہا کہ تمہیں ہارٹ پرابلم ہے ہارٹ اٹیک ہے تو میں تم سے پوچھوں گا کہ تم کلمہ پڑھو اور اگر تم نہ پڑھ سکو گے تو میں پوچھوں گا کہ تم پڑھنا چاہتے ہو پڑھ نہیں پا رہے اس نے کہا بہت اچھا میں جواب دوں گا جب اس کی آخری کیفیت آئی تو میں نے اس سے پوچھا تو اس نے اشارے سے بتایا کہ میری زبان پہ فالج پڑ گیا ہے اب میں بولنا بھی چاہتا ہوں میری زبان بولتی نہیں آج اللہ نے زبان کا کنٹرول ہمیں دیا ہم چاہیں تو ایک دن میں ہزاروں دفعہ کلمہ پڑھ سکتے ہیں لیکن جس عورت نے جیتے جاگتے کلمہ پڑھائے ہی نہیں دن گزر گئے ہفتے گزر گئے مہینے گزر گئے زبان پہ کلمے کا ورد جاری ہی نہیں ہوتا دنیا کی باتیں دنیا کی باتیں دنیا کے فیشن تو موت کے وقت اچانک کلمہ کیسے جاری ہو جائے گا اس لیے اس سے پہلے کہ لوگ ہمیں کلمہ پڑھائیں ہم اپنے اختیار سے کلمہ پڑھنے کی مشق کر لیں تو دنیا کی زندگی میں ہم آئے ہیں آخرت کی تیاری کرنے کے لیے اللہ رب العزت چاہتے ہیں تو بندے کو ڈاکٹر کے قدموں میں موت دے دیتے ہیں اور اگر چاہتے ہیں تو بندے کے نام مردوں کی فہرست سے نکلوا دیتے ہیں ہمارے ایک ڈاکٹر صاحب دوست تھے وہ ایک ہاسپٹل کے ڈائریکٹر تھے بڑے تھے تین سو بیڈ کا ہاسپٹل تھا تو کہنے لگے کہ ایک مرتبہ میرے پاس لسٹ آئی ان مریضوں کی جو فوت ہو گئے تو روزانہ میں سائن کرتا تھا تو وہ ڈیڈ باڈیز وارثوں کے حوالے کر دی جاتی تھی تو میں سائن کرنے لگا تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ میں ذرا ان کے چہرے تو دیکھ لوں کہنے لگا میں نے چہرے جو دیکھے تو ایک بوڑھا آدمی تھا ایسی میرے ذہن میں گیا کہ کہیں اس کو فٹ کا دورہ تو نہیں پڑا تو میں نے ٹیکا منگوایا اور انجیکشن اس کو لگا دیا اللہ کی شان وہ اٹھ کے بیٹھ گیا مرتوں کی فہرست میں اس کا نام لکھا جا چکا ہے <تصفح> اللہ تعالی چاہتے ہیں تو فہرست سے نام نکلوا دیتے ہیں اور ایک اور ڈاکٹر صاحب کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ اتنے ہارٹ سپیشلسٹ ہیں کہ ملک کے صدر وزیر آزم کے وہ ہارٹ سپیشلسٹ ہوتے ہیں وی وی آئی پیز کے ہارٹ سپیشلسٹ ایک نوجوان آیا اور آ کے اس نے ان سے چیک اپ کروایا تو ڈاکٹر صاحب نے پورا چیک اپ کرنے کے بعد ان کو کہا کہ یور ہارٹ از فنکشننگ ایز گڈ ایز دیٹ آف اے یگ مین کہ تمہارا دل تو ایک نوجوان بندے کے دل کی طرح ٹھیک, ٹھیک ٹھیک کام کر رہا ہے اس نوجوان نے ان سے اپنی فائل پکڑی اور پیچھے مڑ کر جو قدم اٹھایا وہیں اس کو ہارٹ اٹیک ہوا اور ڈاکٹر کی آنکھوں کے سامنے اس کی جان نکل گئی تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو ڈاکٹر کے قدموں میں جان دے دیتا موت دے دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو مردوں کی فہرست سے بندے کا نام نکلوا دیتا ہے اور کئی مرتبہ انسان موت سے بھاگ کے جا رہا ہوتا ہے اور حقیقت میں موت کے قریب ہو رہا ہوتا ہے چنانچہ سلیمان علیہ السلام کا دربار ہے ایک شخص داخل ہوا اور اس نے وہاں بیٹھے ہوئے کسی آدمی کو بڑے غور سے دیکھا تو جس بندے کو غور سے دیکھا اس پہ بہت خوف تاری ہوا وہ اٹھ کے سلیمان علیہ السلام کے پاس آیا حضرت مجھ پہ بہت خوف ہے اس شخص کا جس نے مجھے غور سے دیکھا آپ پلیز ہوا کو حکم دیں مجھے دور فلاں جزیرے کے اندر پہنچا دے تو سلیمان اسلام نے ہوا کو حکم دیا اتنے میں آپ نے اس بندے کو بلایا جس نے گھور کے دیکھا تھا پوچھا کہ بھائی کون ہو اس نے جواب دیا جی ملک الموت تم اسے گھور کے کیوں دیکھ رہے تھے تو کہنے لگے کہ میں اس لیے اس کو غور سے دیکھ رہا تھا کہ اس کی روح تو میں نے فلاں جزیرے کے اندر نکالنی ہے اور یہ آپ کے دربار میں یہاں بیٹھا ہوا ہے تو سلیمان علیہ السلام نے بتلایا کہ اس نے مجھ سے خود ریکویسٹ کی کہ مجھے فلاں جزیرے میں پہنچا دیں ملک الموت نے کہا السلام علیکم میں بھی اسی جزیرے میں جا رہا ہوں اس کی روح کو قبض کرنے کے لیے بنی اسرائیل کے پانچ چھ آدمی سفر پہ سات آدمی سفر پہ جا رہے تھے اچانک بارش شروع ہو گئی بجلی چمکنے لگ گئی اتنی خوفناک بجلی چمک رہی تھی کہ ان کو یہ خیال ہوا کہ آج یہ ہم میں سے کسی نہ کسی کو لے کے جائے گی وہ ایک غار کے اندر چھپ گئے مگر بارش بھی نہ تھمتی تھی اور بجلی چمکنا بھی نہ رکتی تھی تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ بھئی ایسے کرو ایک ایک کر کے باہر نکلو جس کو بجلی نے جلانا ہوگا وہ جلا دے گی تو باقی تو سکون کا سفر کر سکیں گے چنانچہ ایک نکلا بجلی چمکی مگر اس کو جلایا نہیں وہ واپس آ گیا پھر دوسرا نکلا خیریت سے واپس آ گیا تیسرا نکلا چوتھا نکلا چھ نکلے اور چھ کے چھ کو بجلی نے نہیں جلایا ایک باقی رہ گیا سب کہنے لگے کہ تو منحوس ہے بدبخت ہے تیری وجہ سے یہ ساری مصیبت آئی ہوئی ہے نکل باہر اس نے کہا میں نہیں نکلتا سب زور لگا رہے ہیں کہہ رہے ہیں لڑ رہے ہیں کہ نکل باہر وہ کہتے نہیں نکلتا وہ ایسا وہاں پر جمع کہ اس نے کہا جو مرضی کر لو میں غار سے باہر نہیں نکلوں گا تو کچھ دیر کے بعد ان کے ذہن میں خیال آیا کہ اگر یہ باہر نہیں نکلتا تو ہم تو سب ایک ایک کر کے نکل چکے چلو ہم نکلتے ہیں اور ہم سفر پہ چلتے ہیں یہ اندر ہی رہے جیسے ہی وہ چھ کے چھ باہر نکلے بجلی چمکی اور چھ کے چھ کو موت آ گئی اب یہ سب دھکیل رہے تھے ساتویں کو اور ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ موت کا وقت تو ہمارا قریب آ چکا کہتے ہیں کہ دو چور کسی گھر میں آئے چوری کرنے کی نیت سے تو ایک بڑھیا اور بوڑا کمرے میں سوئے ہوئے تھے انہوں نے ان دونوں کو رسیوں سے باندھ دیا چارپائیوں کے ساتھ اور دونوں کی چارپائیاں اٹھا کر سہن میں رکھ دی منہ پہ ٹیپ لگا دی تاکہ ہم کمرے میں تسلی کے ساتھ سامان کو کھولیں گے اور قیمتی سامان کو لے جائیں گے جیسے میاں بیوی کی چارپائیاں انہوں نے سہن میں رکھی یہ کمرے کے اندر گئے کہ ہم چوری کرتے ہیں اچانک کمرے کی چھت گری اور یہ دونوں چور دب کر مر گئے محلے والے آگئے شور ہوا تھا اب وہ حیران کہ میاں بیوی بی تو رسیوں سے بندے ہوئے ہیں ان سے پوچھا بھئی تمہیں باہر کس نے نکالا ان کا ہمیں تو پتہ نہیں ہم تو اندر سوئے ہوئے تھے ان کو کھولا گیا جب ملبہ ہٹایا گیا تو اس کے اندر دو چوروں کی لاشیں دبی ہوئی تھیں پتہ چلا کہ چور ان کو نکال رہے تھے کہ ہم چوری کریں گے اور ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہم اپنی موت کا خود انتظام اپنے ہاتھوں سے کر رہے تو انسان کئی مرتبہ موت سے دور بھاگتا ہے اور حقیقت میں وہ موت کے قریب سے قریب تر ہو رہا ہوتا ہے اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم موت کی تیاری کریں محلت ہر ایک کو ملی ہے کسی کو کم کسی کو زیادہ اس محلت سے جو فائدہ اٹھائیں وہ خوش نصیب انسان ہے اس دنیا میں آپ کو اللہ کا منکر تو مل جائے گا رسالت کا منکر بھی مل جائے گا دین کا منکر بھی مل جائے گا اس دنیا میں آپ کو موت کا منکر کوئی نہیں مل سکتا دہریے سے دہریا بھی ہوگا تو یہ مانے گا کہ ایک دن مجھے موت آنی ہے جب موت آنی ہی ہے تو کیوں نہ انسان اس کے لیے تیاری کر لے اور موت کی تیاری یہ نہیں کہ انسان جوگنگ کرے اور ویٹ لفٹنگ کرے اور ایکسرسائز کرے نہیں موت کی تیاری یہ ہے کہ انسان اپنے پچھلے گناہوں سے توبہ کر لے آئندہ نیکوکاری کی زندگی گزارنے کا ارادہ کر لے اور جو لوگوں کے حقوق اس پر ہیں ان سے معافی مانگ لے چنانچہ ایک مرتبہ میں اپنا واقعہ آپ کو سناتا ہوں ایک صاحب تھے جو سیکٹری لیول کے تھے بہت لکھے پڑھے اور بڑی ان کی تنخواہ اور گاڑیاں اور ٹیلنٹڈ انسان ان کی ریٹائرمنٹ ہوئی تو وہ بیمار ہوئے تو ہاسپٹل میں تھے گھر آئے تو ہم ان کی تباہ پرسی کے لیے حاضر ہوئے تو جب اس کے بڑے بیٹے نے مجھے دیکھا تو کہنے لگا حضرت صاحب میرے ابو کے لیے دعا کر دیں ڈاکٹر نے تو ہمیں جواب دے دیا ہے اور کہا ہے کہ بس ہفتے دس دن کی بات ہے ان کے اندر کینسر پھیل چکا لیکن ہم نے ابو کو نہیں بتایا آپ بھی پلیز ابو کو نہ بتانا میں خاموش رہا خیر اندر گئے ملاقات ہوئی تھوڑی دیر کے بعد میں نے انہیں کہا جی کہ مجھے آپ سے کوئی بات کرنی ہے تو انہوں نے سب کو جانے کا حکم دے دیا کہ بھی کمرے سے جاؤ میں حضرت جی سے کوئی بات کرنا چاہتا ہوں جب وہ اکیلے ہو گئے تو میں نے ان سے بات کی کہ دیکھیں زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں کوئی نہیں جانتا کہ کب موت آئے گی کیا پتا میری موت پہلے آئے کیا پتا آپ کی موت پہلے آئے ہم نے آنکھوں سے دیکھا ہے بوڑھا باپ جوان بیٹے کی لاش کو دفن کر رہا ہوتا ہے اور کئی مرتبہ جوان باپ اپنے نوزائیدہ بچے کی لاش کو دفن کر رہا ہوتا ہے <تصفح> تو یہاں کیا بھروسہ زندگی کا کہنے لگے بالکل صحیح بات ہے میں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ آپ کی جو رپورٹیں ہیں ان سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے اندر کینسر بہت پھیل چکا اور ڈاکٹروں نے ہفتہ دس دن کا وقت دیا ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ تیاری کر لیں یہ بات سنتے ہی اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی اور وہ مجھے کہنے لگا کہ حضرت صاحب آپ نے سچ کہا یہ سارے لوگ مجھے جھوٹی تسلیاں دے رہے تھے مجھے کنفیوز کر رہے تھے میرا دل کہتا تھا کہ میری بیماری خطرناک ہے اور یہ اوپر والے کہتے تھے رپورٹ بھی نہیں دکھاتے تھے کہتے تھے بس ٹھیک ہو جائے گا آپ فوراں ٹھیک ہو جائیں گے تو اللہ آپ کا بھلا کرے آپ نے مجھے بتا دیا میں نے تو اب اپنے پوتے پوتیوں کو نواسے نواسیوں کو دیکھ لیا کتنا بندے نے رہنا ہوتا ہے تو چلو مجھے اندازہ تو ہو گیا اب یہ کہہ کر انہوں نے دروازہ کھلوایا جب بیٹا آیا اور اس کو پتا چلا کہ حضرت صاحب نے تو بتا دیا میرے ابو کو تو وہ میری طرف دیکھنے لگے میں نے ان کو کہا کہ بچے غصہ نہ کرو میں نے تمہارے ساتھ بھلا کیا ہے اللہ کے اس بندے نے سارے گھر والوں کو بلایا اور ان کو کہا کہ دیکھو بھائی میری بیماری کی یہ حالت ہے کہ میرے پاس صرف چھ سات دن ہیں اب ایسے کرو کہ جو میری زمینیں تھیں جائیدادیں تھیں مکان تھے اور وہ میرے نام تھے سارے نکالو میں اپنی وراثت کو بچے اور بچیوں میں شریعت کے مطابق تقسیم کرتا ہوں تاکہ میرے بعد جھگڑے نہ ہوں لو جی دو دن میں انہوں نے سب جائیدادوں کا بچوں کے نام انتقال کروا دیا تاکہ بچوں کے جھگڑے نہ ہوں آپس میں پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میرے بچوں کے آپس میں رشتے ہوں تو کچھ رشتے تھے جو انہوں نے پروپوز کیے اور ان کی وجہ سے انہوں نے آپس میں ہاں بھی کر لی پھر تیسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ کچھ رشتے داروں کی آپس میں ناراضگیاں تھیں ان کو بلایا اور کہا کہ دیکھو بھائی میں مہمان ہوں میرے دل کی تمنا ہے کہ میں تمہیں آپس میں ایک دوسرے سے سلو کرتا ہوا دیکھوں چنانچہ پندرہ پندرہ بیس بیس سال سے جو ایک دوسرے سے رشتے نہیں بولتے تھے گھر آنا جانا نہیں تھا انہوں نے ان سب میں سلو کروا دی پوری برادری اتنی خوش تھی ان تمام باتوں پہ کہ جی اس بندے نے اتنا اچھا کام کر دیا یہ ہماری برادری کا بڑا تھا سب میں جوڑ پیدا کر دیا پھر اللہ کی شان ایک ہفتے کے بعد اس کو موت آ گئی اب اس کا بیٹا جب کبھی ملتا ہے کہتا ہے حضرت جو احسان آپ نے ہم پہ کیا ہم اس کا بدلہ نہیں چکا سکتے تو کیا ضرورت ہے بیمار آدمی سے چھپانے کی جب کہ اس کی بیماری اتنی خطرناک سٹیج تک پہنچ چکی ہو ہم مسلمان ہیں یقین ہے کہ ہم نے جانا ہے تو اس بندے کو غفلت میں موت آئی اور وہ کلمہ بھی نہ پڑ سکا تو پھر اس کو دکھ ہوگا نا بتانے سے تو دکھ نہیں ہوتا تو اس لیے شریعت نے کہا کہ جب کسی کو موت آنے لگے تو اس کو کلمے کی تلقین کیا کرو